قرآن مجید غیر متبدل ایک پیغام حق ہے اور اس کی زیر زبر بھی نہیں بدل سکتی. یہاں چچینیا میں اور ان ریاستوں کے اندر جب قرآن مجید چھین لیا گیا اور مدارس بند کر دیے گئے, مسجدوں کو تالا لگا دیا گیا, اور جو سبزی بھی بیچتے تھے وہ سبزی بھی دیتے تھے, قرآن کی آیتیں بھی سکھاتے تھے. گھر کے اندر ماں جو ہے وہ کپڑے بھی سیتی تھی اور سات بچے کو بیٹھ کے قرآن مجید